آج کیا امید ہے ہمارا؟ بہت اچھا کیس ہے جی. کیپٹن صفدر صاحب آئیں گے آج پیش ہوں گے, سنیں گے فیصلہ. آ کے کیپٹن صاحب سے کسی کو رابطہ نہیں ہوا پتا ہے؟ ان کا فون بن جا رہا ہے, کل سے رابطے کی کوشش تو کریں جی. ایسے ہی